अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। अलीमा खान साहिबा आज भी बाहर मौजूद रहीं। 6 घंटे उन्होंने धरना दिया, लेकिन अडयाला के बाहर धरने के बावजूद उन्हें मुलाकात नहीं करने दी गई। तो ये धरना अब ख़त्म हो चुका है, लेकिन आज वाटर कैनन का इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश नहीं आई। मुज़ाकरात कुछ थोड़े से हुए और फिर पीटीआई ने और अलीमा खान साहिबा ने ये डिसाइड किया कि धरना ख़त्म कर दिया जाए और फिर वो लोग वहाँ से पैदल वापस रवाना हो गए। इसके मुतालिक भी आपको अपडेट करते हैं, लेकिन आज की एक अहम खबर ये भी है कि पीआईए जो है जनाब, वो फाइनली बिक गई है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की आज बोली लगी थी और इसको फाइनली फ़रोख्त कर दिया गया। इसकी फ़रोख्त के हवाले से काफ़ी तबसरे हो रहे हैं, उस पर बात करेंगे। सुहेल आफरीदी साहब ने पंजाब जाने का रुख कर लिया है और इस सिलसिले में अहम उनका जो दौरा है वो शेड्यूल कर दिया गया है। इसी हफ्ते जुम्मे वाले दिन वो पंजाब में आएंगे, लाहौर में डेरे लगाएंगे और यहाँ पर उनकी मुलाकातें भी होंगी। तो इस दौरे से मुतालिक आपको अपडेट करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ उनके अपने खैबर पख्तूनख्वा में और वो इलाका जहाँ पे वो बिलोंग भी जिससे करते हैं, यानी तीरा, वहाँ पर ऑपरेशन की खबरें कुछ दिन पहले से शुरू हुई थी, लेकिन अब अल्टीमेटली इन खबरों में कुछ लगता है कि वज़न है और अब बहुत से जो ज़राए हैं वो इनकी तस्दीक कर रहे हैं कि तीरा में ऑपरेशन शुरू हो चुका है। तो ये तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी अडयाला के मकीन की, क्योंकि अडयाला के मकीन को अब मज़ीद आप कह सकते हैं कि 2 दिसंबर के बाद से तकरीबन 3 हफ्ते हो चुके हैं कि उनकी किसी से मुलाकात नहीं हुई। बीच में सिर्फ चंद मिनट की मुलाकात सलमान सफदर से हुई थी जब फैसला सुनाया गया था और एक और सज़ा उन्हें दी गई थी। अदरवाइज़ बहनों से बाकी जो उनकी एक रेगुलर रूटीन की एज़ पर जेल मैनुअल मुलाकातें होनी चाहिए, वो 3 हफ्तों से बंद हैं। और इस सारे दौरान उनकी यानी उनके किसी बाहर के बंदे से या कोई पार्टी लीडर से किसी से भी मुलाकात नहीं हो रही। और लास्ट टाइम में उन्होंने ये भी बताया था कि उनका अखबार और टीवी वगैरह भी बंद कर दिया गया। तो बिल्कुल उनका एक राब्ता मुनक़ता है बाहर की दुनिया से। लेकिन अडयाला के बाहर इमरान खान साहब की बहनें आज भी मज़ामत का निशान बनी हुई हैं और उन्होंने 6 घंटे तक आज भी धरना दिया। पिछले मंगल की निस्बत इस दफ़ा हमने देखा कि उन्होंने रात गए धरना ख़त्म करने के बजाय तकरीबन 10:30 बजे के करीब ये धरना ख़त्म कर दिया था। और आज हालांकि ये लोग वाटर कैनन से बचाव के लिए कुछ प्लास्टिक कवर भी साथ लेकर आए हुए थे और वो कवर इन्होंने पहन भी लिए थे, क्योंकि ये खबरें आ रही थी कि कोई ऑपरेशन अभी ये करने जा रही है पुलिस। तो उसके बाद इन्होंने तैयारी तो कर ली थी, लेकिन बहरहाल कुछ बातचीत हुई और पुलिस ने भी उन्हें कहा कि आप लोग यहाँ से रवाना हो जाएं, क्योंकि अल्टीमेटली फिर कुछ ऐसी सख्ती करके भी फिर आपको भेजना ही पड़ेगा, तो बेहतर है कि आप खुद ही यहाँ से चले जाएं। कुछ देर इन्होंने यहाँ पर गुफ्तगू की और उसके बाद फिर ये तीनों बहनें बाकी जो कारकुनान हैं उनके हमरा से यहाँ से चली गई, रवाना हो गई। तो आप कह सकते हैं कि आज भी ये मुलाकात तो नहीं हुई, लेकिन जाहिर सी बात है ये एक और दिन ऐसा गुजर गया है कि जिसमें इमरान खान साहब को उनके बुनियादी हक से महरूम कर दिया गया है। हद तो ये है कि जो उनके पेपर्स डॉक्यूमेंट साइन होने हैं, उनके वकील के मुताबिक 2 दिन से वो जा रहे हैं और घंटों इंतज़ार करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो सिग्नेचर नहीं होते। और आज तो उन्हें बता दिया गया है कि जी ये नहीं करवा के देंगे, बाकायदा इनकार ही कर दिया गया है। तो ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ का कानून है, ये कौन सी दुनिया का कानून है कि जहाँ पर एक जो कैदी है वो अपील का हक रखता है, लेकिन उसको अपील दायर करने में भी रुकावट का सामना करना पड़ रहा है। तो ये बड़ा अजीबोगरीब सा एक इस वक्त मंजरनामा है पाकिस्तान में कि जहाँ पर बेदरेग ताकत का इस्तेमाल भी हो रहा है, बेदरेग इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक अजीब सी बेहिसी नज़र आती है। बहरहाल जो लोग मज़ामत के लिए डटे हुए हैं वो फिर भी जाते भी हैं और वहाँ पे रुकते भी हैं और इमरान खान साहब से इज़हार यकजहती भी करते हैं, लेकिन मुलाकात बहरहाल नहीं हो रही। और अब तो जो इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं और जो उनके तर्जुमान हैं, उनकी तरफ से ये बातें आती हैं कि जी अब ऐसा ही है और ये तय कर लिया गया है कि मुलाकात नहीं करवानी, जैसे मर्जी जो मर्जी करके देख लो, मुलाकात तो नहीं होने लगी। तो अब ये एक अजीब बचकाना और मज़ाक़ा ख़ेज़ और कमज़ोरी की अलामत बातें हैं, क्योंकि आप ताकत की पोजीशन में अगर हैं और अगर आप अपनी ताकत दिखा रहे हैं तो किसके खिलाफ दिखा रहे हैं।
ایک ایسے شخص کے خلاف جو کہ قیدی ہے، جو کہ آپ کے اوپر اس وقت ڈپینڈنٹ ہے اس لحاظ سے کہ وہ کسی سے مل نہیں سکتا، تو آپ بڑی کوئی اپنی بہادری دکھا رہے ہیں یہ کہ ہاں جی یہ لو پھر ہم نے ملاقاتیں بند کی ہوئی. یہ تو آپ کی بزدلی ہے اور شرم آنی چاہیے کہ اس طرح کی بزدلی کا آپ لوگ جو ہے وہ مظاہرہ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر فخریہ انداز میں مسلس بھی دکھاتے ہیں کہ دیکھو جی ہم نے بڑا کارنامہ کر لیا، ہم نے ملاقات بند کر دی. میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ اسی قسم کی بزدلانہ باتیں ہیں کہ جیسے کوئی کسی معذور کو مارے اور اس کے بعد فخر کرے کہ دیکھو میں نے بڑا کارنامہ کیا ہے. کوئی کمزور کسی کوئی پوزیشن میں ہو اور آپ اس کے اوپر مسلس دکھا کے اور اس کے اوپر فخر کریں کہ دیکھو جی ہم بڑے طاقتور ہیں، تو شیم آن یو. یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس سے زیادہ بزدلانہ بات نہیں ہو سکتی. بہرحال حکومت تو ابھی بھی اعلان کر رہی ہے کہ جی ملاقات ہم نے نہیں کرنی، تو بھائی نہ کروائیں ملاقات. آپ ملاقات کروا بھی دیتے ہیں تو اس سے بھی کیا فرق پڑ جائے گا، اور نہیں بھی کروا رہے تو اس سے بھی کیا فرق پڑے گا، لیکن آپ اپنے آپ کو ہی ایکسپوز کر رہے ہیں. بہرحال اس ساری سچویشن کے ساتھ ساتھ جو خبر ہے وہ یہ بھی ہے کہ آج پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن، جو کہ کبھی پاکستان کا فخر ہوا کرتی تھی، جو کبھی پاکستان کے لیے ایک بہت ہی اعزاز کی علامت تھی، فائنلی اس کی آج ایک فروخت ہو چکی ہے. اور یہاں پر صورتحال یہ بنی ہے، آپ کو سارا بیک گراؤنڈ پتہ ہی ہے کہ بہت ہی لاس میں جا رہی ہے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن، اور بار بار حکومتوں نے یہ کہا کہ اس کو انٹرنیشنل ایئر لائن کو ہم پرائیویٹائز کر دیں گے، لیکن اس عمل میں کامیابی نہیں مل سکی، اور ہر گزرتے سال کے ساتھ اس کے جو اخراجات ہیں اور جو اس میں خسارے ہیں اس میں اضافہ ہوتا چلا گیا. الٹیمیٹلی آج اس ایئر لائن کو فروخت کر دیا گیا ہے، اور اس کے سلسلے میں باقاعدہ ایک بیڈنگ کا پروسیس ہوا، ایک بولی لگی، اور مختلف کمپنیز جو تھیں وہ اس موقع پر موجود تھیں. اور جو سب سے زیادہ کمپنی جس نے بولی لگائی تھی وہ عارف حبیب سیکیورٹیز کی کمپنی تھی، اور انہوں نے جناب عارف حبیب کنسورشیم والوں نے 135 ارب روپے میں نٹ شیل اس کو خریدا ہے ایئر لائن کو. لیکن اس کے پیچھے بھی ایک بڑی دلچسپ کہانی ہے. ایک تو یہ کہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ صرف انہوں نے اکیلے اس کو نہیں خریدا، ان کے پارٹنر ہیں ساتھ میں فوجی فرٹیلائزر. تو اب آپ سمجھ جائیں کہ جو فوجی بھائی ہیں ان کا بھی اس میں ایک پورا حصہ آ گیا ہے. دوسری چیز جو اس میں امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس 135 ارب روپے جس کو بتایا جا رہا ہے کہ جو اس میں اس کی سودا طے ہوا ہے، اصل میں وہ 135 ارب نہیں ہے، بلکہ اس میں سے صرف 10 ارب روپے جو ہیں وہ حکومت کے خزانے میں آئیں گے. باقی 125 ارب روپے کے معاملے پر یہ طے شدہ بات ہے کہ وہ خود اسی ایئر لائن کو کھڑا کرنے اور اس کی بحالی کے کام پر خرچ کیے جائیں گے. یعنی کہ جو ان کی ڈیل طے ہوئی ہے اس میں یہ آلریڈی طے شدہ بات ہے کہ جو 125 ارب روپے کی خطی رقم ہے وہ اسی کو کھڑا کرنے کے لیے لگائی جائے گی. تو حکومت کو کیا ملا؟ آپ نے اپنا ایک اثاثہ فروخت کیا تو حکومت کے پاس تو خزانے میں صرف 10 ارب روپے آئے ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال بھی جب اس کو بیچنے کی بات ہو رہی تھی تب بھی 10 ارب کی بولی لگی تھی، جس پہ بڑی تنقید ہوئی تھی اور کہا گیا تھا کہ جی یہ تو اونے پونے داموں بیچ رہے ہیں. اور اب بھی ایک سال کے بعد بھی اس کو ایک طرح سے دیکھا جائے تو 10 ارب روپے میں ہی فروخت کیا گیا ہے، کیونکہ حکومت کے خزانے میں تو بہرحال یہی پیسے آ رہے ہیں. تو بہرحال یہ ایک افسوسناک تھوڑا سا مرحلہ اس لیے سب کو محسوس ہو رہا ہے. پرائیویٹائزیشن تو شاید اس کی ہونی چاہیے تھی، کیونکہ ایک سفید ہاتھی بن چکا ہے. حکومتوں نے اس میں ایکسٹرا ملازمین بھر کے اور کھا کے اس کا ستیہ ناش پھیر دیا. اس کی جو سروسز تھیں وہ خراب سے خراب ہوتی گئیں، اور اس کے بعد جو اس کی حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو الٹیمیٹلی اب اس سفید ہاتھی کو ختم تو کرنا تھا، لیکن بات یہ ہے کہ دکھ اس بات کا ہو رہا ہے کہ اس کو یہاں تک پہنچانے والا کون تھا؟ وہ ایک ایئر لائن جو کہ دوسروں کو ایک مثال کے طور پر، سمبل کے طور پر دکھائی جاتی تھی کہ کیسے اس ایئر لائن نے خود کو کھڑا کیا، اور ٹریننگ کے لیے جایا کرتے تھے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے جو سٹاف کے لوگ تھے، وہ اب جو ہے وہ خسارے کا شکار ہو گئی. تو یہ کس کی نالائکی ہے؟ یہ کس نے اس کو اس حال تک پہنچایا ہے؟ تو اور جن لوگوں کے دور میں یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے ان کے اپنے آپ کارخانے دیکھیں، ان کے اپنے بزنسز دیکھیں کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں. لیکن نہیں چلی ان سے تو قومی ایئر لائن نہیں چلی، قومی ریلوے نہیں چلی، اسٹیل ملز نہیں چلی. تو انہوں نے جو اپنے کاروبار ہیں وہ تو بہت اچھے سے چلائے ہیں اپنی. تو ان کی ہر فیکٹری، ہر ان کا جو ادارہ تھا وہ خوب ترقی کرتا گیا. اور نقصان میں کس کے ادارے رہے؟ جو قومی ادارے تھے. تو ایسا کیوں تھا؟ کون تھا جس نے قومی اداروں کو اس طرح نقصان پہنچایا، اس خسارے تک لا کے چھوڑ دیا کہ اب ان کو بیچنے کے علاوہ، وہ بھی اونے پونے داموں بیچنے کے علاوہ، کوئی آپشن جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی بحالی کی. تو یہ ہوا ہے ہمارے قومی اداروں کے ساتھ، لیکن ان کا کبھی احتساب نہیں ہوگا کہ یہاں تک پہنچانے والے کون تھے. تو اس لحاظ سے سب کو ظاہر ہے اس بات کی تکلیف ضرور ہوئی ہے
کہ ایک قومی اثاثہ تھا جو کہ اچھا ہوتا کہ چلتا، لوگوں کو اسی طرح سہولت بھی ملتی، اچھی اس کی پرفارمنس ہوتی، خود بھی فائدے میں جاتا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہ اس طریقے سے آج وائنڈ اپ ہوا ہے۔ بہرحال جی، اس معاملے کے ساتھ ساتھ جو اگر پولیٹیکل معاملات کی بات کریں تو ایک اہم جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہم نے 2 دن پہلے ہی آپ کو بتا دی تھی۔ میرے ساتھ جو صدیق جان کا انٹرویو تھا ایک، اس میں آپ نے دیکھا تھا جو میں نے اسلام آباد میں ان کے ساتھ ریکارڈ کیا تھا، اس میں انہوں نے پہلے ہی یہ خبر سب سے پہلے بریک کر دی تھی کہ اب سہیل آفریدی جو ہے وہ پنجاب بھی جائیں گے، دیگر صوبوں کا رخ بھی کریں گے، اور سب سے پہلے اب پنجاب کا رخ کیا گیا ہے، اور جمعے کے دن سہیل آفریدی صاحب کا دورہ لاہور پلان ہے، جس کے اندر وہ پنجاب اسمبلی کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو باقاعدہ طور پر تحریری طور پر آگاہ بھی کر چکے ہیں، اور اس دورے میں جو پلاننگز ہیں اس میں ممکنہ طور پر انہوں نے جو اسیر لیڈرز ہیں ان سے ملاقات کرنی ہے، اگر ان سے ملاقات نہ بھی ہوئی تو ان کی فیملیز سے ملاقات ہوگی، اظہار یکجہتی بھی ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ جو پنجاب اسمبلی کے ممبرز ہیں ان سے ان کی ملاقاتیں ہوں گی، ساتھ ہی ساتھ ممکن ہے کہ وہ ایوان عدل میں بھی خطاب وغیرہ کریں، کچھ لائرز سے ان کی ملاقاتیں ہوں، صحافیوں سے بھی ملاقاتیں ہو سکتی ہیں، تو اس طرح ان کی یہ مختلف ایکٹیویٹیز ہوں گی، اور اس کے بارے میں باقاعدہ جو پنجاب حکومت ظاہر ہے اس کو بھی آن بورڈ لیا جائے گا، اور جو یہاں پہ پی ٹی آئی کے تنظیم ہے وہ بھی انتظامات وغیرہ کرے گی، تو اب پہلے سے اس کو بتا دیا گیا ہے۔ لاسٹ ویک بھی اس طرح کا ہی ارادہ تھا، لیکن اس وقت یہ ہوا تھا کہ ایک دم سے پلان بنا تھا تو انہوں نے منع کر دیا کہ ابھی ہمیں تیاریوں کا وقت دیا جائے، تو اب پہلے سے یہ چیزیں پلان کر لی گئی ہیں، تو اب جو ہے ان کا دورہ اس جمعے کو ہو جائے گا، تھرسڈے کو ممکنہ طور پر وہ اڈیالہ جائیں گے، اور پھر اس کے بعد فرائیڈے کو ان کی جو باقی آگے کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ چلیں گی۔ تو سہیل آفریدی صاحب کو اسٹریٹ موومنٹ کے لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے، تو اسی لیے وہ مختلف صوبوں کا دورہ کریں گے اور وہاں پہ لوگوں کو موبلائز بھی کریں گے، اپنا پیغام لے کر جائیں گے، تو وہ اس چیز میں ہمیں کافی ایکٹیو تو نظر آ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف یہ بھی بات کافی زیادہ ان کے اوپر تنقید کا باعث بنے گی کہ سب یہ کہیں گے کہ جناب یہ باقی صوبوں میں گھوم رہے ہیں اور اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے کوششیں کرتے نظر آ رہے ہیں، لیکن گورننس پر دھیان نہیں ہے، تو یہ بار بار باتیں ہوں گی ان کے اگینسٹ، لیکن بہرحال اب ظاہری سی بات ہے انہوں نے پہلے ہی واضح کیا ہے کہ جہاں وہ اپنے صوبے کے لیے کام کریں گے وہیں اس اپنی جو لیڈر کی رہائی ہے اس کی تحریک کو پس پش نہیں ڈالیں گے، اور اب تو واضح احکامات بھی آ چکے ہیں، تو وہ اس پہ کام تو ضرور کریں گے۔ لیکن ایک جو چیز ہے وہ کافی حیران کن ہے، وہ یہ کہ وادی تیرہ جہاں سے سہیل آفریدی صاحب بلانگ بھی کرتے ہیں، اور ان کے 2-3 اور ایم این ایز اور ایم پی ایس بھی یہاں کے ہیں، تو وہاں پر جو ہے باقاعدہ ایک آپریشن کی خبریں آ رہی تھی پچھلے 3-4 دنوں سے۔ شیر افضل مروت صاحب نے بھی اس متعلق بات کی تھی، اور کچھ صحافیوں نے بھی یہ خبر دی تھی کہ وادی تیرہ میں باقاعدہ ایک آپریشن ہونے جا رہا ہے جس کے لیے نقل مکانی بھی شروع ہو چکی ہے۔ تو اس کے اوپر ایک ان کے ایم پی اے نے یہ بھی بات کی کہ جی وہ تو برف باری کی وجہ سے نقل مکانی ہو رہی ہے، حالانکہ برف باری کی وجہ سے عام طور پہ یہ لوگ نقل مکانی کرتے نہیں ہیں، جو یہاں کے رہائشی لوگ ہوتے ہیں ان کو ادھر ہی اسی ماحول میں اسی موسم میں رہنے کی عادت بھی ہوتی ہے، اور اس کے ظاہر ہے ان کے پاس جو بھی ایک سروائیول ان کا اس طرح اس میں ہوتا بھی ہے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ وہ برف باری کی وجہ سے نقل مکانی کر جائیں، گھر چھوڑ جائیں۔ خبریں یہی آ رہی ہیں کہ وہ آپریشن کی وجہ سے یہاں سے انخلا کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں باقاعدہ کانفیڈنس میں بھی لیا گیا ہے کچھ چیزوں کو، اور شاید حکومت کو بھی بتایا گیا ہے، اور حکومت کے تھرو ہی وہاں کے جو مکین ہیں ان کو بھی کنونس کیا گیا ہے، اور ان کے ساتھ باقاعدہ ایک فارمولہ طے کیا گیا ہے کہ انہیں کچھ انکم بھی دی جائے گی، اور ان کے لیے جو سہولتیں ہیں وہ بھی فراہم کی جائیں گی، اور ان کے جو پیچھے پراپرٹیز ہیں ان کا خیال وغیرہ بھی رکھا جائے گا، اور اس طرح کی مختلف شرائط کے ساتھ ہی انہیں وہاں سے روانہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن آفیشلی ابھی تک بھی خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ اس کو اون نہیں کر رہی، اور ان کا ابھی تک بھی جو لاسٹ میں نے سنا تھا شفیع جان صاحب کو، وہ اس پہ تردید ہی کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کوئی آپریشن ایسا نہیں ہو رہا، بلکہ میٹنگز میں اس سے متعلق کوئی بات ہی نہیں ہوئی، جبکہ جو مقامی لوگ ہیں اور جو مقامی صحافی ہیں وہ اس بارے میں اس کے برعکس خبر دے رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ تو اگر ایسا واقعی ہو رہا ہے اور ایک آپریشن سٹارٹ ہو چکا ہے، جو کہ ممکنہ طور پر لگ رہا ہے کہ ایسا ہے، تو اس صورت میں یہ تنقید پھر سہیل آفریدی صاحب کے اوپر ضرور آئے گی، کیونکہ پھر سہیل آفریدی صاحب کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر عمران خان صاحب کو ایک بہت بڑا جو اعتراض تھا وہ یہی تھا کہ وہ بار بار ان کو کہہ رہے تھے کہ آپریشن روکو، ڈرونز کو بند کرواؤ، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب اس کے اوپر ایک واضح سٹانس
चांस नहीं ले सके थे। ऑपरेशंस जारी थे और अली अमीन गंडापुर साहब ना तो उन्हें रुकवा सके, ना उसके ऊपर वाज़ेह मौक़िफ़ ले सके। शुरू में सुहेल आफरीदी साहब ने इसके ऊपर एक वाज़ेह मौक़िफ़ भी लिया, इसकी मुखालफत भी की कि कोई ऑपरेशन नहीं हम करने देंगे। ये भी कहा कि ड्रोन हमले भी बंद होंगे। ये तक भी हुआ कि जनाब हम इसके खिलाफ कानून साजी भी करने जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि ये चीज़ें यहीं पर रुक गई, ना तो इससे आगे बढ़कर कोई कानून साजी हो सकी और ना ही हमने ये देखा कि उसके बाद उन्होंने को बहुत सख्त स्टेटमेंट्स इन ऑपरेशंस के बारे में दिए। तो एक ऐसा लगता है कि कुछ कहीं ना कहीं एक इसके ऊपर हल्की सी खामोशी ज़रूर इख्तियार की गई है और सुहेल आफरीदी साहब और उनकी जो कैबिनेट है वो इसके ऊपर एक वाज़े अब जो है जो मुखालफत वाला जो स्टेटमेंट था वो उस पर नहीं दे रहे। तरदीद तो कर देते हैं लेकिन कोई वाज़े मुखालफत वाला स्टेटमेंट जो है वो नज़र नहीं आ रहा। तो अब इसको क्या समझा जाए, ये कोई एक वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो कायम करने की कोशिश की गई है, क्योंकि उसके बाद से आपने देखा है कि कुछ जो गवर्नर राज की धमकियां थी वो भी थोड़ी कम हुई हैं और कुछ जो एक बहुत ही प्रोपेगेंडे का महाज और जो एकदम केसेस वगैरह शुरू हो गए थे इनके खिलाफ वो भी थोड़े से स्लो डाउन हुए हैं। तो क्या ये इस वजह से इस तरह हुआ है या फिर एक हमें नज़र आ रहा है कि फ़िलहाल चूँकि उन्हें ये नज़र आ रहा है कि जी हम अभी रोक तो सकते नहीं हैं, तो इस वजह से इसके ऊपर खामोश हो चुके हैं। बहरहाल वजह कोई भी हो, लेकिन अगर ये ऑपरेशंस जारी रहते हैं तो फिर सुहेल आफरीदी साहब भी उसी तरह तनकीद की जद में आ जाएंगे जैसे अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो तनकीद की जद में आ चुके थे और उसके ऊपर ख़ुद इमरान खान साहब भी बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे। तो अब देखना यह है कि इसकी हकीकत आखिरकार ख़बर की क्या निकलती है। मैंने तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यूज़ आपके सामने रख दिए हैं, लेकिन इसके हवाले से जो मामलात हैं वो मेरा ख्याल है कि सुहेल आफरीदी साहब की फिर पोजीशन को कमज़ोर करेंगे अगर ये इसी तरह से सिचुएशन आगे बढ़ती है। बहरहाल दूसरी तरफ जो इमरान खान साहब का मामला है उसके हवाले से बहरहाल वो एक्टिव भी हैं और कोशिश भी अपनी जारी रखे हुए हैं। और अभी जब अलीमा खान साहिबा ने आज मंगल के रोज़ यहाँ पर धरना दिया तो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने भी मुख्तलिफ ममालिक में धरने दिए और इसमें ख़ास तौर पर जो लंदन का धरना था पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर वो काफ़ी इम्पोर्टेंट था और वहाँ पे भी कोशिश यही की जा रही कि जब यहाँ पाकिस्तान में धरना दिया जाए तो ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं वो भी धरने देकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं और वहाँ की हुकूमतों को ये रियलाइज़ कराने की कोशिश करें कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है कि कैदी को उसकी फैमिली से मिलने नहीं दिया जा रहा। तो बहरहाल अब आने वाले दिनों में अभी तो मूवमेंट के हवाले से जो है वो थोड़ी सी चीज़ें आगे बढ़ी हैं, लेकिन बात यह है कि जब आप फ़ौरन से उसमें कोई नहीं डिफरेंस क्रिएट कर सकेंगे तो वहाँ पे फिर जो है आपके लिए ज़ाहिर है सोशल मीडिया पर तनकीद भी शुरू ज़्यादा हो जाती है और फिर जो आपको एक बीच में कुशन टाइम मिलता है कि जी ठीक है अभी आप देख रहे हैं, अभी कर रहे हैं, अभी नए आए हैं, अभी प्लानिंग हो रही है, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी जो गुंजाइश है वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।